روس مسلمان شخص جو ماری معرفت رکھتا ہو کہ شبہ روز اپنے اعمال کا حساب کتاب کرے اور اپنے اعمال میں نیکی پائے تو اس میں مزید اضافہ کرنے کی کوشش کرے اور اگر اعمال میں گناہ دیکھے تو خدا وندہ متعال سے ان کی معافی مانگے تاکہ قیامت کے روز ذلت اور رسوائی کا سامنا کرنا نہ پڑے. جب کوئی مومن بھائی اپنے مومن بھائی پر تہمت لگائیے اس کے دل سے ایمان اس طرح زائل ہو جائے گا جیسے نمک پانی میں زائل ہوتا ہے. نرم آواز میں بات کیا کرو کیونکہ خداوند متعال جو واضح اور چھپی ہوئی امور سے آگاہ ہے تمہاری جانب سے مانگے جانے سے پہلے ہی جانتا ہے کہ تمہاری حاجت کیا ہے. اسلام برہنہ اور اس کا لباس حیا، اس کا زیور وقار، اس کی مردانگی عمل صالح اور اس کا ستون تقویٰ ہے. ہر چیز کی ایک بنیاد ہے اور اسلام کی بنیاد ہم اہل بیت کی محبت ہے.